تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار, میں بے قرار, میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے گئے. میں بے قرار, میں بے قرار, ہجر تیرا جے پانی منگے تے میں خون نہ دے گیڑا. دل چوندا ہے تینو کول بٹھا کے, میں درد پرانے چھیڑا. میں بے قرار ہوں, میں بے قرار, میں بے قرار تھا میرا قرار سے گئے. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. کاغا میری گستی کاغا بوز مدینہ کاغا میری میری ہستی کا بوز مدینہ کا میری ہستی یہ گا سبب بار بار آپ سے ہے. اے چشم اشک بار برس ایک بار اور, اے چشم اشک بار برس ایک بار اور, تیبہ کی سرزمین کو ترس ایک بار اور, بار جاؤں مدینے بھرے نہ دل, ہر بار آ کے یہ کہوں بس ایک بار اور. کہاں وہ مدینہ کہاں
میری ہستی کا وہ مدینہ کا میری شرف بار بار آپ سے ہے. اور یہ شعر مجھے بے حد پسند ہے کہ محبتوں کا سلا کون دیتا ہے محبتوں کا سلا ایسے کون دیتا ہے. سنگر جا غار آپ سے ہے. دیکھ ابو بکر و عمر ان سے غلامی کی سند لے کے ابو بکر و عمر ان سے غلامی کی سند لے کے ابو بکر و عمر ان سے غلامی کی سند حشر تک لیٹ گئے قدموں میں آرام کے ساتھ محبتوں کا سلا ایسے کون دے جانیوں میں یار غار آپ سے ہے. اور میں اس یقین سے یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں. میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے حیات کا دار و مدار آپ سے ہے. اب ایک شعر رفیق ضیاء صاحب نے, انہوں نے تو اپنے حوالے سے لکھا لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا پورا جو قبیلہ حسان ہے اس شعر میں ہمارے قبیلے کی ترجمانی ہوتی ہے. یعنی کہ رضوی صاحب دنیا میں کہیں چلے جاتے ہیں, قاری صاحب میں یا ہمارا کوئی بھی دوست چھوٹا ہو بڑا ہو کہیں بھی ہم جاتے ہیں خدا کی قسم لوگ آنکھیں بچھاتے ہیں. یہ سب محبتیں یہ سب جس طرح پچھلے دنوں اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا کہ بغیر سفارش کے اللہ پاک نے حکومتی ایک بڑا اعزاز اللہ نے نوازا. اور قاری صاحب سے پہلے ہی محبت تھی. قاری صاحب نے مجھے, میں برملا کہہ رہا ہوں, محفل میں اظہار کر رہا ہوں,
کہ قاری صاحب نے دوسرے دن مجھے جناب مبارکباد دی میرے اعزاز کی. اللہ کریم ہماری یہ محبتیں ہمیشہ سلامت رکھے. ہم سب کا حسب حال شعر. میری تو حبیب اللہ میری تو غلطی ہی کیا ہے میرے غریب نواز. میری تو غلطی ہی کیا ہے میرے غریب. غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے. میرے استاد گرامی کا ایک شعر. جہاں جاتا ہوں مجھ کو لوگ آنکھوں پر بٹھاتے ہیں. جہاں جاتا ہوں مجھ کو لوگ آنکھوں پر بٹھاتے ہیں. ملا گئے مجھ کو یہ اعجاز نسبت یا رسول اللہ. مجھ کو یہ اعجاز نسبت یا رسول اللہ ملا ہے. مجھ کو یہ اعجاز نسبت سب کہیں گے ملا ہے. مجھ کو یہ نسبت یا رسول اللہ. میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا پیار آپ سے. مدتاں بیت گئیاں ایویں بس